अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप। आज हम आपको ख़त लिखने का तरीका बताएंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि ख़त जो है वो किसी भी शख्स या इदारे के नाम लिखा जाता है और इसमें आप अपने जज्बात का इजहार करते हैं, अपनी बातें शेयर करते हैं, एक दूसरे के साथ ताल्लुकात बढ़ाने और अपने बारे में बताने और किसी के बारे में पूछने का एक बेहतरीन तरीका है ख़त लिखना। बहुत क़दीम रवायत है, हर दौर में ख़त लिखा जाता रहा है और इसकी अहमियत से हम इनकार नहीं कर सकते। और ख़त को आधी मुलाकात कहा जाता है। उसकी वजह यह है कि ख़त जब आप लिखते हैं तो महसूस ये करते हैं कि जो वो बंदा जिसको आप ख़त लिख रहे हैं, जिस शख्स से आप मुखातिब हैं, वो आपके सामने मौजूद है। ये तसव्वुर आप रखेंगे और फिर उसके साथ उसी तरह की हल्की फुल्की गुफ्तगू में आप अपना ख़त जो है उसको मुकम्मल करेंगे, जैसे कि आपकी उस शख्स के साथ बेतकल्लुफ़ी है या जिस तरह का तो उस शख्स के साथ जिस तरह की आपकी बेतकल्लुफ़ी है, जो आपके ताल्लुकात हैं, या वो अगर आपसे बड़े हैं तो उनके अदब और आदाब का ख़याल रखते हुए आपने इस ख़त का मज़मून लिखना है। कुछ हम आपको इस तरफ बताते हैं पेरेंट्स की गाइडेंस के लिए कि पता चले कि ख़त में जब भी लिखा जाता है तो ज़ाहिर है उसमें एड्रेस की बहुत ज़रूरत होती है। चूँकि ये हम क्लास में काम करवा रहे होते हैं, इस वजह से यहाँ पर लिखा जाता है अज़ कमराए इम्तहान। जहाँ शहर का नाम आप लिखेंगे तो फिर हम वहाँ पर हम शहर अलिफ बे जीम, क्योंकि ये हमने एक फ़र्ज़ी करना होता है ना, इस वजह से हम ये लिखेंगे। जिस तारीख़ को आप ख़त लिख रहे हैं वो लिखेंगे। ठीक है जी, ये हो गया ख़त का कुछ हिस्सा। असल में ख़त के होते हैं 3 हिस्से। एक ये हिस्सा जो कि पता जिसको लिखा जाता है, जो एड्रेस है वो। दूसरा हिस्सा जिसमें आपने उस शख्स को मुखातिब करना है जिसे आप ख़त लिख रहे हैं। तो जब आप मुखातिब करेंगे तो ज़ाहिर है उसके साथ हम ये एक हमारा निशान जो होता है फिजाइया, ये मार्क, ये साइन, ये अलामत हम ज़रूर लगाते हैं। उसके बाद ख़त का मज़मून आ जाता है, जिसके लिए हमने ये जगह छोड़ी है। ख़त का मज़मून लिखेंगे इसमें, यानी जो आपने बात करनी है वो इसमें बताई जाएगी। और तीसरी बात आपके पास आ जाएगी यहाँ बिल्कुल एंड पर। आप आखिर में आकर ये लिखेंगे कि आप कौन हैं, यानी अपना नाम और सलाम दुआ जो आपने उस शख्स के साथ इख्तितामी कुछ जुमले हैं वो आप करेंगे। अपना नाम लिखेंगे, अपनी क्लास का नाम लिखेंगे और अपना उस बंदे के साथ उस शख्स के साथ रिश्ता लिखेंगे और आप इस ख़त को ख़त्म कर देंगे। ठीक है जी। 3 हिस्सों में जब ये डिवाइड होगा, 1, ये 2 और तीसरा, जैसे ये प्यारा दोस्त है तो आप इसका आखिर लिख सकते हैं आपका दोस्त कोमा, और नीचे आप अपना नाम जिसको उर्दू में हम छोटिए बड़िए इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है जी। अब यहाँ पर इससे पहले आपका आना चाहिए वस्सलाम। ठीक, अब कुछ चीज़ इस चीज़ में कर लेते हैं। ज़ाहिर है जो मज़मून आप इसके दरमियान में लिखेंगे वो मुताबिक होगा इस सवाल के। सवाल हमारे पास है दोस्त के नाम ख़त लिखें और ईद अपने साथ मनाने की दावत दें। यानी आपका दोस्त है, ज़ाहिर है वो किसी और शहर में रहता होगा या आप कहीं और आ गए होंगे, या हो सकता है कि चेंज ऑफ रेजिडेंस की वजह से कुछ इलाका आपका दूर हो गया हो, तो आपने अपने दोस्त के साथ ये बात करनी है, उसको ख़त लिखना है। फिर आप उसको बताएंगे कि हम कैसे रहते थे, पहले क्या एंजॉयमेंट थी, अब आपके पास आपके शहर में क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं, आप कहाँ कहाँ किन बातों में उसको मिस करते हो। तो फिर आप
ان کو اس چیز کی دعوت دیں گے کہ وہ آپ کی طرف آئیں تاکہ آپ عید کا جو موقع ہے اس کو مزید پرمسرت بنائیں۔ اس کے بعد ہم نے اس میں کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ان القابات اور آداب کا خیال رکھنا ہے کہ آپ جس شخص کو خط لکھ رہے ہیں اس کے رتبے کے مطابق آپ یہاں پر الفاظ استعمال کریں گے۔ یعنی آپ کا دوست ہے، آپ اس کو پیارے دوست لکھ سکتے ہیں، میرے دوست لکھ سکتے ہیں۔ آپ اگر اپنے والد کو خط لکھ رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ ان کو پیارے ابو جان لکھ سکتے ہیں، قبلہ محترم ابو جان لکھ سکتے ہیں، اس طرح سے۔ اور اس کے بعد جب آپ شروع کریں گے تو سب سے پہلے آپ کیا لکھیں گے؟ سلام کریں گے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو سلام کے لیے ہم ہمیشہ جب آپ بولتے ہیں تو بولیں، ذرا کیسے بولیں گے؟ السلام علیکم، ٹھیک ہے جی، السلام علیکم۔ اب یہ جو السلام علیکم ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس میں یہ لام لکھا جاتا ہے، یہ اس کے لکھنے کا طریقہ ہے، السلام۔ اور اس میں السلامو جو ہم کہتے ہیں اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ میم کے آگے واو لگائیں گے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ عربی زبان کا لفظ ہے تو اس کے اوپر پیش آئے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بن جائے گا السلام علیکم۔ ایک یہ بتانے والی اور یاد رکھنے والی چیز ہو گئی۔ دوسری ایک چیز یہ ہوئی کہ اگر ہم یہاں مخاطب کر رہے ہیں اپنے دوست کو تو ہم نے اس کو کہا پیارے دوست بلال، اور آگے ہم نے یہ فجائیہ کا نشان لگا دیا، فجائیہ کی علامت لگا دی۔ اب جب ہم السلام علیکم کہتے ہیں نا تو یہ بھی ہم دوسرے بندے کو مخاطب کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں بھی ہمیں کوئی نہ کوئی تو سائن ضرور لگانا چاہیے، تو ہم یہاں پر لگائیں گے کوما، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کا ایک اور رول ہے، اس کو آپ لوگ یاد رکھیں۔ اگر ہم نے یہاں پر فجائیہ استعمال کیا ہے تو ہم یہاں پر کوما استعمال کریں گے، لیکن ہم یہاں پر بھی کوما استعمال کر سکتے ہیں، یہ بھی غلط نہیں ہوگا، پھر یہ فجائیہ نہیں آئے گا۔ ہم فجائیہ نہیں لگاتے جی، ہم یہاں پر کوما لگا لیتے ہیں، لیکن اگر آپ یہاں پر یہ کوما لگائیں گے تو پھر یہاں پر کوما نہیں آئے گا، پھر یہاں پر فجائیہ آئے گا۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ دونوں میں سے ایک جگہ پر آپ کوما لگائیں گے تو دوسری جگہ پر آپ فجائیہ لگائیں گے، اور اگر آپ پہلی جگہ پر فجائیہ لگا رہے ہیں تو دوسری جگہ پہ کوما لگائیں گے۔ سمجھ آ گئی آپ کو؟ ٹھیک ہے جی۔ یہ کچھ غلطیاں ہیں جو بچے کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے نمبر ختم ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے نیچے آ جائیں، آخر میں ہم جب لکھتے ہیں والسلام، والسلام کا مطلب میں آپ کو سلام کر رہا ہوں، میری طرف سے آپ کو سلام۔ یہ بھی چونکہ عربی کا لفظ ہے تو آپ غور کریں، دیکھیں اس میں بھی لام اضافی طور پر آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب میں آپ کو آخر میں پھر سے ایک بار یہ بات بتا دوں کہ خط کے ہم نے کہے 3 حصے، ایک یہ نفس اوپر سے اس کا جو نمونہ ہے خط کا، نمبر 2 یہ جو نفس مضمون ہے ہمارا درمیان والا حصہ، اور نمبر 3 یہ جہاں پر ہم نے خط کا اختتام کرنا ہے اور یہ دعائیہ القاب اور آپ کا نام۔ اسی طرح سے ہم ان حصوں کے مطابق خط کے 3 حصوں میں ہی اس کی مارکنگ کرتے ہیں۔ جب ہم آپ کو نمبر دیتے ہیں اس کے ان 3 حصوں کے مطابق ہی دیتے ہیں۔ نمبر 1 اتنا حصہ اگر آپ کا بالکل ٹھیک ہے، اتنا حصہ اگر آپ کا بالکل ٹھیک ہے، تو ٹھیک سیدھی بات ہے کہ اگر 2 نمبر ہم نے اس کے رکھے ہیں، 2 نمبر ہم نے اس کے رکھے ہیں، تو سیدھا آپ کو 4 نمبر تو مل جائیں گے، اس میں تو ہم مارجن کوئی نہیں رکھیں گے۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے نفس مضمون، جہاں پر آپ کی زیادہ مسٹیک ہوتی ہیں، جہاں پر آپ غلطیاں کرتے ہیں املا کی اور اس طرح سے، تو اگر اس میں بھی یہ ساری چیزیں آپ کی ٹھیک چلتی ہیں اور آپ کی املائی غلطیاں نہیں ہوتی اور آپ نے ایک اچھا خط لکھا ہے کہ جس میں تمام چیزیں ایک بڑا لائیولی، جس میں پتہ چلے جی کہ آپ کا دوست جو ہے اس کے ساتھ آپ کی محبت اور اس کے ساتھ آپ کی بے تکلفی ظاہر ہو، تو ہم ہر صورت اس کے مارکس، اس کے نمبر آپ کو دیے جاتے ہیں اور تقریباً پورے دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔